آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں، سنیے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے اور روزے دار کی منہ کی ہوا، اللہ رب العزت کو روز قیامت مشک سے زیادہ محبوب ہوں گی، حالانکہ اس میں بدبو آتی ہے، ہے نا؟ اس لیے کہ ہم بھوکے ہوتے ہیں، بھوکے ہونے سے کیا ہوتا ہے، ہوا سانس جب لیتے ہیں تو اس سے جسم میں بو ہو جاتی ہے، تو روزے دار کی منہ کی ہوا اللہ رب العزت کو روز قیامت مشک سے زیادہ محبوب ہوں گی، اس کو زیادہ پسند کیا، اس لیے کہ وہ بدبو جو اس کے منہ میں ہوئی وہ اللہ کے لیے بھوکا رہنے کی وجہ سے ہوئی، اس سے زیادہ محبوب ہوں گی، پسندیدہ ہوں گی،